ترجمان آپ کی پہچان میں کورونا وائرس کے انفیکشن بتدریج ہیبتناک شکل اختیار کرنے لگی ہے۔ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران 704 نئے مریض پائے گئے ہیں اور 28 نئے اموات کی خبر آئی ہے۔ اسی طرح اوڈیشہ میں اب تک 42 کورونا مریض کی پوزیٹیو ملے ہیں، جن میں ایک 72 سالہ مریض کی کورونا سے موت ہو چکی ہے اور 2 صحتیاب ہو کر گھر لوٹے ہیں، باقی 39 کی علاج چل رہی ہے۔ اس مہاماری کے دور میں کرونا وائرس سے لوگوں کو بچانے کی ہر ممکن کوشش اوڈیشہ سرکار کر رہی ہے۔ وزیراعلی نوین پٹنائک نے لوگوں سے بھی اپیل کی تھی کہ چندہ دے کر ریلیف فنڈ کو مضبوط بنائے۔ اسی اپیل کے تحت بالاسور میونسپلٹی کے سابق نائب چیئرمین منوج کمار راؤت کئی نوجوان کے ساتھ کلیکٹر کے دفتر پہنچ کر بالاسور ڈی ایم کے ذریعے 25,000 روپے وزیر اعلیٰ ریلیف فنڈ کو دان کیا۔ اسی طرح ہیومن رائٹس پروٹیکشن آرگنائزیشن بالاسور شاخ کی جانب سے بھی 55,000 روپے وزیر اعلیٰ ریلیف فنڈ کو عطیہ کیا گیا۔ اس موقع پر ہیومن رائٹس پروٹیکشن آرگنائزیشن بالاسور شاخ کی صدر سنگا مترا مہانتی کے ساتھ کئی اور ممبر بھی موجود رہے۔ 7 اپریل بالاسور کے کلیکٹر کے سدرسن چکرورتی نے ایک ویڈیو کے ذریعے لوگوں سے اپیل کی ہے کہ لاک ڈاؤن کی خلاف ورزی نہ کریں، بلا ضرورت گھر سے باہر نہ نکلیں، جیسے کئی اور نصیحت کی ہے۔ لاک ڈاؤن کی خلاف ورزی کرنے پر آج کئی دکانوں کو ضلع انتظامیہ کی جانب سے سیل کیا گیا ہے۔ नमस्कार, मु बालेश्वर जिलापाल कहुची। मु समस्त बालेश्वर लोक मोर अनुरोध कि लॉकडाउन पीरियड बेले घर भितर ही रहंतु एंड केवल एसेंशियल कमोडिटीज मेडिसिन एंड पनीपरिपा किनिबा पाए बाहरंतु एंड जते बेले अपन घर से बाहर छंती मास्क पिंधि के ही बाहरंतु। उठा परिवा दुकान, ग्रोसरी दुकान, मेडिकल दुकान मान से मोर अनुरोध कि अपन का दुकान बाहर सोशल डिस्टेंसिंग नॉर्म्स को अपन कड़ा कड़ा फॉलो करंतु। यदि कोई दुकान सोशल डिस्टेंस नॉर्म्स को फॉलो करिबो नहीं, देन वी विल टेक स्ट्रिक्ट एक्शन। सेमन का दुकान को सील करा दिया जीवो एंड एफआईआर भी हम लॉन्च करिबो। से पाई पुनी तरह मो समस्त बालेश्वर जिला वासियों को मोर अनुरोध कि लॉकडाउन पीरियड बेले घर भीतर रहंतु एंड गवर्नमेंट जितने भी गाइडलाइंस अच्छी उसको फॉलो करंतु। धन्यवाद।